السلام علیکم, میں ہوں نثار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں برکی فوڈ اینڈ فن یوٹیوب چینل. آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں اس دعا سے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو حلال فراخ اور سکون والا رزق دے, آمین. آج ہم بنائیں گے مرغی کی کلیجی کا سالن, چکن لیور بلڈ پروڈیوسنگ بہترین ٹونک ہے. آئیے شروع کرتے ہیں.